معروف سمارٹ فون برانڈ انفینکس کی جانب سے کراچی میں 040 ایکسپیرینس ایونٹ کا انعقاد کیا گیا. کراچی کے فریئر ہال میں منعقدہ ایونٹ میں نیا اسمارٹ فون 040 متعارف کروایا گیا. شرکاء نے نئے موبائل فون کا لائیو ٹیسٹ کیا, تصویریں اور ویڈیوز بنائیں. یہ موبائل نوجوان کنٹینٹ کریئٹرز کے لیے خاص طور پر بنایا گیا ہے. ملتان